مردوں کورن اسلام آباد کو مسلمانوں کورن ماہ رمضانس من شراب بند کرکا زار بند عربی قنوت کرو دعا مانگو جذبات دکھاؤ سچ ہے ہمیں حق بنتا ہے ہم آزادی حاصل کر کے بغیر چین حاصل کرنے والے آزادی ہمارا بنیادی حق ہے سن لو ہم آزادی حاصل کر کے ہی چین لیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ آزادی ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے کرو شہید جتنے چاہتے ہو کرو ہمارا مقصد ہے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی ابو ذر گفاری اس پرچک چگتا ما دبن ماہ رمضان گو ساسن پاک گو سساسن پریش گو سماسن دہان استان واتمت پات گو سساسن میدانی جہاد ساندر تم گوڑ گو سم پڑر کھارن جسم مبارک پیٹ تم اوٹ گو سم پڑر کھارن جسم مبارک پیٹ یم اوٹ تو گوڑ آسین میدانی جہاد سمز لڑن کافر گسین تم گسم زیو چٹن اللہ اکبر یل پیش پروردگار واتا دبی ہم کیا ہے تھا دباس کات کر مگر چانی ویت من چھو زیو چٹ تھا مدھے بار اللہ دباس گرچ میں تریشی ہن ضرورت گرچ میں ابتدار کرنی ضرورت جہاد اسلام کی چوٹی ہے جہاد جاری و ساری رہے گا مجاہدوں کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ کشمیر کو آزادی ملے گی انشاءاللہ تب تک ہم نہیں بیٹھیں گے یہ شاش حق مگر یم لڑن ویل ستب آپ بھی مجاہد ہیں میں بھی مجاہد ہوں ہم سب مجاہد ہیں لیکن جو مجاہد بن بیٹھے ہیں ان سے اپنے گریبان کو دیکھنے کی ادباً التماس ہے گزارش ہے یہ جو ہاتھ اوپر اٹھ رہا ہے کیا اس ہاتھ میں قرآن ہے یہ جو ہاتھ اوپر اٹھ رہا ہے کیا اس ہاتھ میں بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ ہے چھا اس ہاتھ میں رشوت تو نہیں لیا جا رہا ہے یل رشوت والا تو تھود وچ یل بے حیا چشم برہ کن پکے کیا وہ کامیاب ہوگی کیا یہ ہاتھ اوپر اٹھانے کے قابل ہے نہیں ہے پہلے اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈال دو سبغت اللہ ومن احسن من اللہ سبغا اللہ کی رنگ میں رنگ دو اور پھر دیکھو کامیابی آپ کے مقدر بن جائے گی انشاءاللہ کامیابی سے چون مقدر مگر کر یل سپز بور گڑنا پنی ذات اس پر کرک اسلام نافذ نافذ پرس ماہ رمضان اس مز دیو سکریش بغور آز دی سکریش بغور چھا پرس ماہ رمضان اس اندر دیو سک زکاة بغور یوس دی سک زکاة بغور